السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک دیکھ سکتے ہیں ماڈرن جیکٹ ہمارے پاس موجود ہے، گولڈ کمپنی میں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا بھی ہم آپ کے ایک بنڈل کھول کے دکھائیں گے کہ کس طرح کا مال نکلتا ہے، ٹھیک ہے۔ ماڈرن جیکٹ ہے، یہ 45 kg کے بنڈل آتے ہیں، ٹھیک ہے سر جی۔